معذور افراد کی بحالی اور ٹریننگ کے لیے کمیٹی کا اجلاس زیر صدارت ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر حرم شہزاد منعقد ہوا، جس میں ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر سہیل محمود، سوشل ویلفیئر افسران محمد شعیب، حتیجہ کاظمی و دیگر ممبران نے شرکت کی۔ کمیٹی نے مستحق افراد کو مالی امداد کے لیے 17 درخواستوں پر فی کس 15,000 روپے امداد، 12 افراد کو ویل چیئر اور ایک کو ٹرائی سائیکل فراہمی کی منظوری دے دی۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر حرم شہزاد نے ہدایت کی کہ ایسے مستحق افراد جو بطور معذور مالی امداد کے لیے معیار پر پورا نہیں اترتے، ان کے کیسز بیت المال یا زکات ڈپارٹمنٹ کو بھجوائے دیے جائیں۔ معذور افراد کو فنی تربیت کی فراہمی کے لیے ٹپٹا کے ٹیچرز کو بطور ماسٹر ٹرینرز تربیت فراہم کی جائے گی، جبکہ خواہش مند معذور افراد کو ٹپٹا کے اداروں میں 6 ماہ کا کورس بھی کرایا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر نے معذور افراد کی بحالی اور ٹریننگ کے لیے بھرپور کوششوں پر کمیٹی کو سراہا۔ رپورٹ مرزا خرم حسنین، وائس آف گجرات۔